अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी ब्रांचेस ऑफ साइकोलॉजी। साइकोलॉजी की 6 ब्रांच हैं। इसकी सबसे पहली ब्रांच जो है वो है क्लिनिकल साइकोलॉजी। आपके लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि क्लिनिकल साइकोलॉजी है क्या। क्लिनिकल साइकोलॉजी उसे कहते हैं जिसमें एक्सपर्ट साइकेट्रिक फ़र्द के मसाइल का मुताला करते हैं कि फ़र्द को किस किस्म का ज़हनी और किरदारी मसला है, फ़र्द को किस किस्म के प्रॉब्लम्स हैं, इनकी नौइयत क्या है, ये मसाइल कितने शदीद नौइयत के हैं। इन सब का अंदाज़ा जो है वो क्लिनिक में ही लगाते हैं। ये सब जानने के बाद इनका ट्रीटमेंट किया जाता है। यानी सबसे पहले किसी भी मरीज़ के किरदार या उसके ज़हन से मुतल्लिक ये मालूम किया जाता है कि उसका मसला जो है वो किस नौइयत का है और कितना शदीद है। जब वो इस बात को जान लेते हैं कि उसका मसले की नौइयत क्या है, तो फिर क्लिनिक में ही उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। इनके लिए मेडिसिन तजवीज़ की जाती है। इसके लिए माहिरीन नफ्सियात फ़र्द के हिजानी और मताबती मसाइल का मुताला करते हैं कि फ़र्द को किस किस्म के मसाइल का सामना है। हिजानी किरदार क्या होता है? ये हमारी जिस्मानी तब्दीलियों का नतीजा होते हैं। अगर आपके लिए इन्वायरमेंट खुशगवार है तो आपके अंदर खुशी का हिजान पैदा होगा, और अगर आप नापसंदीदा माहौल में हैं तो आपके अंदर गुस्से का हिजान पैदा होगा। इस तरह आपके अंदर गुस्से या खुशी का हिजान पैदा हो जाता है। मुताबकती मसाइल क्या होते हैं? इससे मुराद ये है कि फ़र्द ज़हनी और जिस्मानी तौर पर सेहतमंद नहीं होता और हर किस्म के माहौल में एडजस्ट नहीं कर पाता, यानी हर किस्म के माहौल से मुताबकत इख्तियार नहीं कर सकता। यानी मेंटल हेल्थ फ़र्द को माहौल से मुताबकत इख्तियार करने में मदद देती है। पाकिस्तान में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के 2 तरबियती मराकज़ हैं। एक पंजाब यूनिवर्सिटी में है और दूसरा कराची यूनिवर्सिटी में है। इन मराकज़ में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मुख्तलिफ़ किस्म के तरीक़ों के ज़रिए, जैसे नफसी तरीक़ा इलाज के ज़रिए, नफ्सियाती आज़माइशों की मदद से और तहकीकी तरीक़ों की तरबियत जो है वो हासिल करते हैं। बहुत से तरबियत याफ्ता क्लिनिकल माहिरीन नफ्सियात हस्पतालों, जेलों, इंतज़ामी और पब्लिक हेल्थ के अदारों में खिदमत कर रहे हैं। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मर्ज़ को डायग्नोस करते हैं। वो इसके लिए क्या करती है, मियारी टेस्टों का इस्तेमाल करते हैं, इंटरव्यू के ज़रिए और शख्सियत की तज़लीली आज़माइशों का इस्तेमाल करके वो फ़र्द के मसाइल की नौइयत का अंदाज़ा लगाते हैं। वो अपने मरीज़ों के मसाइल और उनके असबाब जानने के बाद इलाज के तरीके तजवीज़ करते हैं। बहुत से क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मरीज़ों के ज़हनी, हिजानी किरदारी और शख्सी मसाइल के हल में मदद फराहम करते हैं। ये आपका पहली ये ब्रांच जो है वो क्लिनिकल साइकोलॉजी जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब इसकी सेकंड ब्रांच जो है वो है एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी। नफ्सियाती लेबार्टरी में तजर्बाती आलात की मदद से ज़हनी अमाल और किरदार का मुताला करती है। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी क्या है? ये नफ्सियाती लेबार्टरी में तजर्बाती आलात की मदद से ज़हनी अमाल और किरदार का मुताला करती है। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी से मुराद ये है कि जिसमें साइकोलॉजिस्ट फ़र्द के किरदार का मुताला तजर्बाती आलात और मुस्बत शराइत के तहत नफ्सियाती लेबार्टरी में करते हैं। माहिर नफ्सियात 100 साल से ज़हनी अमाल और किरदार के मुताले के लिए तजर्बात कर रहे हैं। तजर्बाती नफ्सियात बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रही है। एक्सपेरिमेंट या तजर्बा एक ऐसा मुशाहिदा होता है जिसमें तजर्बा करने वाला खुद हालात, वाक़यात और फ़र्द की हरकत और सकनात का मुशाहिदा करता है। जदीद माहिरीन नफ्सियात ने अपने ख़ास तहकीकी मुताले के लिए बहुत सी लेबार्ट्रीज़ जो हैं वो बना रखी हैं। विलियम वॉट्स ने पहली तजर्बाती नफ्सियाती लेबार्ट्री 1897 में लिप्जिग यूनिवर्सिटी जर्मनी में कायम की। माहिर नफ्सियात ने इंसानी और हैवानी किरदार और इंसानी ज़हनी अमाल मसलन शऊर, यादाश्त, आमोजिश और हिजान पर तजर्बात किए। दरहकीकत तजर्बाती नफ्सियात का मकसद नफ्सियात के तुलबा में तहकीकी काबिलियत को बढ़ाना है। उसके बाद आपकी इसकी थर्ड जो ब्रांच है वो है एजुकेशनल साइकोलॉजी। एजुकेशनल साइकोलॉजी तलीमी अदारों के लिए के नफ्सियाती मसाइल का मुताला करती है। एजुकेशनल साइकोलॉजी क्या करती है? वो तलीमी अदारों के नफ्सियाती मसाइल का मुताला करती है। ये तुलबा की बेहतर नशोनुमा और तालीम के लिए नफ्सियाती असूल फराहम करती है कि किस तरह से आप तुलबा की बेहतर तरीके से आप ट्रेनिंग कर सकते हैं। कम्प्रीहेंसिव डेफिनेशन तलीमी नफ्सियात ऐसा इल्म है जो बनी नौ इंसान के आमोजशी अमल पर असरअंदाज होने वाले अवामल का मुताला करते हैं कि किसी भी फ़र्द की लर्निंग पर जो अवामल असरअंदाज होते हैं उसका मुताला जो है वो तलीमी नफ्सियात करती है।
ایجوکیشنل سائیکالوجی از دا اسٹڈی آف دا فیکٹرز دیٹ افیکٹ دا لرننگ پروسیس آف مین کائنڈ. یہ برانچ نفسیاتی آزمائشوں کے ذریعے طلباء کی تحصیل کی پیمائش کرتی ہے کہ ان کی جو وہ علم حاصل کر رہے ہیں وہ اس میں کس قسم کے پرابلمز آ رہے ہیں. نفسیاتی اصولوں کی روشنی میں اساتذہ کو جدید اور ترقی یافتہ ٹیچنگ میتھڈ سے روشناس کروایا جاتا ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے. یہ غیر معمولی بچوں کی نفسیاتی گائیڈنس پر زور دیتی ہے. تعلیم نفسیات کا ایک اہم مقصد طلباء اور ان کی قابلیتوں کو سمجھ کر انہیں اچھا شہری بنانا ہوتا ہے. ایجوکیشنل سائیکالوجی اسٹوڈنٹ اور ٹیچرز کے اوصاف کا مطالعہ کرنے میں مدد دیتی ہے. یعنی ایجوکیشنل سائیکالوجی صرف اسٹوڈنٹ پر ہی نہیں کام کرتی بلکہ وہ ٹیچرز کے اوصاف کا بھی مطالعہ کرتی ہے کہ آیا وہ اس میں وہ اوصاف پائے بھی جاتے ہیں یا نہیں پائے جاتے، کہ وہ اسٹوڈنٹ کو اچھی اور بہتر تعلیم دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے. اور اسٹوڈنٹ کی بہتر ایجوکیشن کے لیے اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان اچھے تعلق پر زور دیتی ہے. ایجوکیشنل سائیکالوجی ہی ہمیں بتاتی ہے، وہی ہمیں گائیڈ کرتی ہے کہ کس طرح سے اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان ہم اچھے تعلقات جو ہیں وہ قائم کر سکتے ہیں. ایجوکیشن سائیکالوجی غیر معمولی بچوں کی بہتر ایجوکیشن کے لیے اصول بتاتی ہے، کیونکہ ان بچوں کو سوسائٹی کی طرف سے اسپیشلی ٹیچر کی طرف سے خاص محبت، توجہ، شفقت کی ضرورت ہوتی ہے. فورتھ پہ آ جاتی ہے انوائرمنٹل سائیکالوجی، یعنی ماحولی نفسیات کیا ہے. یعنی ماحول جو ہے وہ سب سے زیادہ فرد کے کردار پر ماحول جو ہے وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتا ہے. ماحول سائیکالوجی فرد کے ماحول اور فرد پر کے اثرات کا مطالعہ کرتی ہے. اگر کسی فرد کو ماحول کے ساتھ ہم آہنگ ہونے میں مشکل پیش آتی ہے تو سائیکالوجی فرد کے کردار میں اصلاح اور تبدیلی لا کر اس کی ماحول کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے میں مدد دیتی ہے. یعنی انوائرمنٹل سائیکالوجی کیا کرتی ہے کہ اگر کوئی فرد اپنے ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کر پاتا تو وہ فرد کے کردار میں تبدیلی لاتی ہے اور اس کو ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے میں مدد دیتی ہے. اگر صورتحال اس کے برعکس ہو تو اس کے ماحول میں تبدیلی لائی جاتی ہے یا اس کو کسی سوٹیبل انوائرمنٹ میں بھیج دیا جاتا ہے. جوشا جیرو کیا کہتے ہیں؟ آور پرسنالٹیز آر دا ریزلٹس آف آور انٹر ایکشن ٹریٹس اینڈ انوائرمنٹل ٹریٹس. گویا ہمارا ماحول ہمارے توارث کی مانند ہماری شخصیت کی نشو و نما میں نمایاں کردار ادا کرتا ہے. کہ جس طرح سے ہمیں ہمارا ماحول جو ہے ہم وراثت میں ہمیں جو چیزیں ملتی ہیں ہماری شخصیت میں پائی جاتی ہیں، اسی طرح سے ماحول جو ہے وہ بھی ہمارے کردار کو ڈیولپ کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. 5 میں آ جاتی ہیں آپ کی برانچ کریمنل سائیکالوجی. کریمنل سائیکالوجی جرائم کے اسباب کی تحقیق کرتی ہے. اس کا کیا پرپس ہے؟ یہ کیا کرتی ہے؟ یہ جرائم کے اسباب کی تحقیق کرتی ہے کہ جرائم کس وجہ سے رونما ہوتے ہیں. کریمنل سائیکالوجی جرائم پیدا کرنے والے اسباب کا خاتمہ کر کے مجرموں کو اچھا شہری بنانے میں مدد دیتی ہے. یعنی وہ اس کاز کو ختم کرتی ہے جس کی وجہ سے مجرم جو ہیں وہ جرائم کی طرف راغب ہوتے ہیں. اس کے لیے ماہرین کو ان سوالات کے جواب تلاش کرنا ہوتے ہیں. سب سے پہلے لوگ کیوں جرم کرتے ہیں؟ کیا تمام لوگ جرم کرتے ہیں یا چند ایک جرم کرتے ہیں؟ جو اسباب جرائم کی وجہ بنتے ہیں، ان اسباب کو ختم کرنے کے لیے کون سے نفسیاتی اقدام کرنے چاہیے، یا پرانے طریقے ہی اختیار کرنے چاہیے یا نئے اصلاحی اقدام کرنے چاہیے. اصلاحی نفسیات کا اولین نعرہ ہے جرم سے نفرت کرو، مجرم سے نہیں. کریمنل سائیکالوجی ہی ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ مجرموں کو جسمانی مار پیٹ جیسی سخت سزائیں نہیں دینی چاہیے بلکہ مجرموں میں پائے جانے والے غیر اخلاقی، غیر انسانی کردار کی اصلاح کرنی چاہیے. بیسی 1769 کا کہنا ہے کہ ناگزیر حالات میں بھی انتقامی سزاؤں کی بجائے اصلاحی سزائیں دینی چاہیے. مجرموں کے ساتھ ہمارا رویہ نرم اور حوصلہ بخش ہونا چاہیے تاکہ وہ خود ہی جرم کرنا چھوڑ دیں. اس مقصد کے لیے جیلوں میں ماہرین نفسیات کام کرتے ہیں. مجرموں کی بہتر تعلیم کے لیے وہ جیل میں سازگار ماحول فراہم کرتے ہیں. ماہرین نفسیات کی ان کوششوں سے بہت سے مجرم دینی تعلیم حاصل کر کے حافظ قرآن بن گئے ہیں. اس کی لاسٹ جو برانچ ہے وہ ہے انڈسٹریل سائیکالوجی، انڈسٹریل اینڈ آرگنائزیشنل سائیکالوجی. سائیکالوجی کی یہ برانچ کارکنوں کے مسائل کا مطالعہ کرتی ہے کہ انڈسٹری میں جو کارکن کام کر رہے ہیں انہیں کس قسم کے مسائل ہیں.
پھر وہ ان مسائل کو پہلے تلاش کرتی ہے اور بعد میں ان کا حل پیش کرتی ہے۔ اس کا دوسرا اہم شعبہ صارفین اور مارکیٹنگ سے متعلق ہے۔ اس شعبے میں ماہرین نفسیات کسی صنعتی ادارے کی خاص پیداوار کی طرف صارفین کے رویوں کی پیمائش کرتی ہے۔ یعنی انڈسٹریل سائیکالوجی بتاتی ہے کہ جو بھی پیداوار، جو بھی پروڈکٹ مارکیٹ میں آ رہی ہے، اس میں صارفین کا کتنا کو رجحان پایا جاتا ہے۔ یہ صارفین کی پسند اور ناپسند سے متعلق پروڈکٹس بنانے والوں کو بتاتی ہے، بلکہ پروڈکٹ کی فروخت کے لیے اشتہاری مہم چلانے میں بھی مشورے دیتی ہے۔ انڈسٹریل سائیکالوجی کارکنوں اور انتظامیہ کے درمیان خوشگوار تعلقات قائم کرنے کے لیے نفسیاتی اصول فراہم کرتی ہے، جو ان کی ترقی اور بہتر کارکردگی کے لیے ضروری ہے۔ اسٹوڈنٹ، آج ہم نے پڑھ لی ہیں برانچز آف سائیکالوجی، جو کہ 6 تھیں۔ اب ہمارا نیکسٹ جو لیکچر ہوگا وہ ہوگا آپ کا نفسیات کے بارے میں مختلف نظریات پر بحث یا گولز آف سائیکالوجی۔ یہ جو آج میں نے آپ کو 6 برانچز پڑھائی ہیں، اس میں سے 2-3 کویسچن جو ہیں وہ آپ کے ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اب میں آپ کو نیکسٹ لیکچر دوں گی۔ اللہ حافظ۔